رسول الله محمد رسول الله أرجو رضاك يا الله أنت الرحيم يا الله هبني عطاك يا الله أنت الكريم منك العطاء يا الله أنت العظيم يا الله فيك الرجاء يا الله أنت الحليم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، ناظرین کرام، حدیث جبریل سے ہمارا استفادہ الحمدللہ گزشتہ کئی پروگرامات سے جاری ہے، اور ہم اس سیریز کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ارشادات سے استفادہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین کے سوالات کے جواب میں ارشاد فرمائے، جب حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس لیے تشریف لائے تھے تاکہ وہ صحابہ کرام کو دین سکھائیں. یوں ناظرین کرام، ایمان بالرسل، یعنی حضرت جبریل علیہ السلام کا جب دوسرا سوال تھا اخبرنی عن الایمان، کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر ایمانیات کے ساتھ ایک بات یہ ارشاد فرمائی کہ ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، کہ تمام رسولوں پر بھی ایمان رکھا جائے، اور رسولوں میں سے جو آخری رسول تو خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو ختم الرسل پر بطور ختم الرسل اور خاتم النبیین ایمان رکھنا یہ لازمی تقاضا ہے ایمان بالرسل کا، اور اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا، اور جب ایمان مکمل نہیں ہوتا تو دین کیسے مکمل ہو سکتا ہے. تو ناظرین کرام، آج کا ہمارا موضوع یہ ہے کہ ختم الرسل کا مقام کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ختم الرسل ہیں ان کا مقام کیا ہے. ناظرین کرام، جب ہم مقام کی بات کرتے ہیں تو ہم ایمان کی بات تو کر لیتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، اور وہ اللہ کی طرف سے اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں کو پہنچانے کے لیے مبعوث ہوئے، اس بات پر ایمان تو رکھ لیتے ہیں. لیکن ہمارے ذہنوں میں وہ مقام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کس طرح آئے، کہ ذات کے اعتبار سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں، آپ کی حیثیت کیا ہے، اور نبی و رسول ہونے کے اعتبار سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، جب تک اس مقام سے ہم آشنا نہ ہو، ناظرین کرام، ایمان جو بالرسل بھی ہو اور ختم الرسل پر بھی ہو، اس کی کوئی حقیقت ہمیں معلوم نہیں ہو سکتی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان، ایک تو ذات کے حوالے سے آپ کا مقام کیا سمجھنا ہے، یہ ہم جائزہ لینے کی کوشش کرتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث سے. اسی حقیقت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی ایک حدیث میں بھی بیان کیا ہے، جس کے راوی حضرت واصلہ بن اسقا رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ اصطفى بنی کنانۃ من ولد اسماعیل، اللہ تعالیٰ نے اولاد اسماعیل میں سے بنی کنانہ کو منتخب فرمایا، مصطفیٰ بنا لیا، برگزیدہ کر لیا، چن لیا. پھر اللہ تعالیٰ نے قریش کو منتخب کر لیا بنی کنانہ میں سے، پھر فرمایا واصطفى من قریش بنی ہاشم، پھر قریش میں سے اللہ تعالیٰ نے بنو ہاشم کو منتخب کر لیا واصطفانی من بنی ہاشم، پھر فرمایا بنو ہاشم سے اللہ تعالیٰ نے مجھے منتخب کر لیا. یوں ساری کائنات کی، یعنی اللہ کے بعد جتنی مخلوقات ہیں ان میں سے سب سے بہتر انسان ہیں، انسانوں میں سے سب سے بہتر مخلوقات انبیاء ہیں، اور انبیاء میں سے سب سے بہتر ذات کے اعتبار سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہی مفہوم ہے ان احادیث کا، اور یہی مقام ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذات کے اعتبار سے. بطور نبی اور رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سمجھنے کے لیے بات میں یہاں سے شروع کروں گا کہ اس کائنات میں ناظرین کرام واحد حقیقت اللہ کی ذات، اور اللہ نے پھر مخلوقات بنائی جو دوسری حقیقت بن گئی. اللہ نے، خالق نے مخلوقات پیدا فرمائی. خالق کا حق ہے کہ مخلوق اس کی بندگی کرے، اور مخلوق کا فرض ہے کہ وہ اس کی غلامی کرے. گویا جب اس کائنات کی واحد حقیقت اللہ تعالیٰ نے دوسری حقیقت یعنی مخلوقات کو پیدا فرما لیا، تو اب مخلوقات کے پیدا ہونے کے بعد
مخلوق کا فرض ادا کرنے کے لیے کہ وہ اللہ کی یعنی خالق کی بندگی کا عبدیت کا اپنا مقصد تخلیق پورا کرتے ہوئے خالق کی بندگی کا حق ادا کریں کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، مخلوقات کو پیدا کرنے کا مقصد تو اللہ کی بندگی کروانا تھا، تو یہ مقصد کیسے پورا ہو؟ تو یہ سوائے اس کے کہ مخلوق اپنا فرض پورا کرے بندگی کا، اس کے علاوہ اور کوئی مقصد تو اس مخلوق کی تخلیق کا تھا ہی نہیں. اب ناظرین کرام، اللہ کی بندگی اس دنیا کی واحد حقیقت ہے کہ ساری مخلوقات اللہ کی بندگی کرے. ایک اللہ ہے، باقی ساری مخلوق غیر اللہ ہے. غیر اللہ کا فرض ہے کہ وہ اللہ کی بندگی کرے. اب بندگی کے دو مظاہر ہیں ناظرین کرام. بندگی کا ایک مظہر یہ ہوتا ہے جس کو تعمیل حکم کہتے ہیں، کہ وہ ذات جو معبود ہے وہ حکم دیتی جائے اور مخلوقات اس کا حکم تسلیم کرتے جائیں، تعمیل حکم کرتے جائیں، تو یہ بھی بندگی کا ایک مظہر ہے اور اس کو شریعت اسلامیہ کی اصطلاح میں اطاعت کہتے ہیں. اور اللہ کی بندگی کا دوسرا مظہر یہ ہے کہ اس کی اتباع کی جائے، اور اتباع کہتے ہیں ناظرین کرام نقش قدم پہ چلنے کو. اب کوئی شخص اگر اللہ کی بندگی کرنا چاہتا ہے، اور لازماً مخلوقات کو کرنی چاہیے، اس لیے کہ مخلوقات کی تخلیق کا مقصد اور انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا مقصد سوائے بندگی کے اور کوئی نہیں. ساری مخلوقات اللہ کی بندگی کر رہی ہیں. الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه. دنیا کائنات کی ہر چیز اللہ کی بندگی کر رہی ہے، سب کو معلوم ہے اللہ کی نماز کیسے پڑھنی ہے، کیا کرنا ہے. ساری مخلوقات بندگی کر رہی ہیں، جن اور انسان، ان کو چونکہ اختیار مل گیا انحراف کا اس بندگی سے، اس لیے ان کو حکم ہوا کہ اختیار کے باوجود تمہاری کامیابی ہے اسی بات میں کہ تم اللہ کی بندگی کرو. اب اللہ کی بندگی اگر انسان اور جن کرنا چاہیں تو ان کو اطاعت بھی اللہ کی کرنی پڑے گی اور اتباع بھی اللہ کی کرنی پڑے گی. ناظرین کرام، میں نے عرض کیا کہ اتباع نقش قدم پہ چلنے کا نام ہے اور اطاعت تعمیل حکم کا نام ہے. اب اللہ کی اطاعت تو ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ حکم دے، ہم اس کو حکم کو مانتے چلے جائیں. اتباع تو اللہ کی ہو ہی نہیں سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ اتباع تو نقش قدم پہ چلنے کا نام ہے، فالو کرنے کا نام ہے. تو نہ اللہ کی ذات ہمارے سامنے وہ تو نظر نہیں آتا، نہ اس کی ذات کا کوئی قدم، نہ اس کے قدم کا کوئی نقش ہمارے سامنے، ہم اس کو فالو کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مخلوقات اللہ کی بندگی کرنا چاہیں جس میں نبوت اور بعثت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا کوئی ذکر نہ ہو اور وہ اس کا کوئی دخل نہ ہو، تو ساری مخلوقات اگر اللہ کی بندگی کا حق ادا کرنا چاہیں تو زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا نصف حق بندگی ادا کر سکتے ہیں. یعنی یہ زیادہ سے زیادہ اطاعت ہی پوری کر سکتے ہیں. اتباع تو ہو ہی نہیں سکتی اللہ تعالیٰ کی. تو اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نہ ہوتی تو اللہ کا حق بندگی ادا نہ ہو پاتا، اور اگر ادا ہوتا بھی تو زیادہ سے زیادہ نصف حق بندگی ادا ہوتا. مخلوقات کی، انسان اور جن کی تخلیق کا مقصد ہی پورا نہ ہوتا جو اللہ کی بندگی ہے. اب ناظرین کرام، ہم یہ سمجھیں قرآن پاک کی آیت کو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. یہ ہے اللہ کا احسان کہ اللہ نے مومنین کے اندر ایک رسول مبعوث فرما دیا. کس لیے مبعوث فرمایا؟ تاکہ اللہ کا حق بندگی پورا ہو سکے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر مبعوث نہ کیے جاتے تو اللہ کا حق بندگی پورا ادا نہیں ہو سکتا تھا. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا ہے؟ کہ اللہ کا حق بندگی پورا ادا ہو سکے. اب فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ لوگو تم اپنے اللہ کی اتباع کر کے اپنے اللہ کے ساتھ محبت اور کامل عبدیت کا تعلق قائم کرنا چاہتے تھے، اور تمہیں یہ مسئلہ درپیش تھا کہ تم اللہ کا حق بندگی کامل طور پر ادا نہیں کر سکتے اور اتباع کا مسئلہ تھا. اب ان کنتم تحبون اللہ، اگر تمہیں واقعتاً اللہ کے ساتھ وہ لگاؤ اور محبت ہے، فاتبعونی، تو میری یعنی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، یحببکم اللہ، پھر اللہ کی طرف تمہیں محبت کی پینگیں بڑھانے کی ضرورت نہیں رہے گی، اللہ خود تم سے محبت کرنا شروع کر دیں گے. ناظرین کرام، نبوت و رسالت کے اعتبار سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے؟
اس پر گفتگو جاری رہے گی، لیکن یہاں ایک مختصر سے وقفے کے لیے ہمیں جانا ہے. امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. حاضر ہوتے ہیں تھوڑی دیر بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارجو رضاك يا الله انت الرحيم يا الله لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك منك قرباني لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك ميدان عرفات عبادتين لبيك اللهم لبيك انا الكعبه كطواف ان الحمد والنعمه ادائیگی حج کی برکتیں ہیں بے حساب. اگر آپ ہیں صاحب صحت اور صاحب حیثیت تو فوراً کیجئے حج کی نیت. دیکھیے فضائل حج بدھ 27 جولائی سے ہر پیر سے سنیچر دوپہر 3:30 بجے اور دوبارہ صبح 4 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. انسان کی ہو جاتی ہے لب کھلتے ہی پہچان. پہچان رکھنا ہمیں قابو میں ہے ہر حال میں زبان. اجاز صاحب یہ بتائیے کہ حفاظت زبان کی ضرورت اور اہمیت کیا ہے؟ آصف حمید. قرآن مجید میں اس کی کیا رہنمائی ملتی ہے؟ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا بات کہا کرو صاف سیدھی سچی اور کھری. شریعت کے مطابق احترام کے قابل پاک و صاف اور سچی. اس کے نتیجے میں تمہارے اعمال کی اصلاح ہوگی گناہ معاف ہوں گے. اسلام کے دائرے میں ہو ہماری ہر بات اور کامیابی بہت بڑی حاصل ہوگی. اعجاز لطیف. تو یہ قوت بیانیہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت. کیوں اللہ نے بندوں کو دی ہے زبان کے صحیح استعمال کی نصیحت. زبان کی اہمیت. ہر پیر رات 11:30 بجے اور دوبارہ دوپہر 12:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. اسلامک انٹرنیشنل اسکول پریزنٹس دی سٹارز آف فیوچر. The Dice of Future. Today, I'll be talking about Dawatul Islam, an invitation toward Islam. Watch Faisal Kokil, Ismail Khan, Zaid Sheikh, Subaiba Suparibala, Amreen Sheikh, Zainab Farooqi, Fatima Munshi, and Farooq Naik. I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the world of future generation. Agla program Peace TV Urdu par. Arjo rida ka ya Allah anta ar-rahim ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazreen ikram, waqfe ke baad ek dafa phir khush aamdeed. Aaj ke program mein hum khatm ur-rusul ke maqam ki baat kar rahe hain jo goya iman bir-rusul ka ek hissa hai aur iman bir-rusul اس ایمانیات کا حصہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث جبریل میں بیان فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام ذات کے اعتبار سے کیا ہے اس کے بارے میں چند اشارات ہم نے حاصل کیے وقفے سے پہلے کی گفتگو میں. اور اب ہم اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور رسول ہونے کے اعتبار سے کیا مقام رکھتے ہیں اور آپ کی حیثیت کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام بھی جانے اور آپ کے ساتھ اسی طرح کا تعلق بھی بنا لیں جس طرح کا تعلق بنانا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام کا تقاضا ہے. بطور نبی اور رسول آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام سمجھنے کے لیے بات میں یہاں سے شروع کروں گا کہ اس کائنات میں ناظرین کرام واحد حقیقت اللہ کی ذات ہے اور اللہ نے پھر مخلوقات بنائی جو دوسری حقیقت بن گئی. اللہ نے خالق نے مخلوقات پیدا فرمائی. خالق کا حق ہے کہ مخلوق اس کی بندگی کرے اور مخلوق کا فرض ہے کہ وہ اس کی غلامی کرے. گویا جب اس کائنات کی واحد حقیقت اللہ تعالیٰ نے دوسری حقیقت یعنی مخلوقات کو پیدا فرما لیا تو اب مخلوقات کے پیدا ہونے کے بعد مخلوق کا فرض ادا کرنے کے لیے کہ وہ اللہ کی یعنی خالق کی بندگی کا عبدیت کا اپنا مقصد تخلیق پورا کرتے ہوئے خالق کی بندگی کا حق ادا کریں کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. مخلوقات کو پیدا کرنے کا مقصد تو اللہ کی بندگی کروانا تھا تو یہ مقصد کیسے پورا ہو؟ تو یہ سوائے اس کے کہ مخلوق اپنا فرض پورا کرے بندگی کا
اس کے علاوہ اور کوئی مقصد تو اس مخلوق کی تخلیق کا تھا ہی نہیں. اب ناظرین کرام, اللہ کی بندگی اس دنیا کی واحد حقیقت ہے کہ ساری مخلوقات اللہ کی بندگی کریں. ایک اللہ ہے, باقی ساری مخلوق غیر اللہ ہے. غیر اللہ کا فرض ہے کہ وہ اللہ کی بندگی کریں. اب بندگی کے دو مظاہر ہیں ناظرین کرام. بندگی کا ایک مظہر یہ ہوتا ہے جس کو تعمیل حکم کہتے ہیں, کہ وہ ذات جو معبود ہے وہ حکم دیتی جائے اور مخلوقات اس کا حکم تسلیم کرتے جائیں, تعمیل حکم کرتے جائیں, تو یہ بھی بندگی کا ایک مظہر ہے اور اس کو شریعت اسلامیہ کی اصطلاح میں اطاعت کہتے ہیں. اور اللہ کی بندگی کا دوسرا مظہر یہ ہے کہ اس کی اتباع کی جائے, اور اتباع کہتے ہیں ناظرین کرام نقش قدم پہ چلنے کو. اب کوئی شخص اگر اللہ کی بندگی کرنا چاہتا ہے, اور لازماً مخلوقات کو کرنی چاہیے اس لیے کہ مخلوقات کی تخلیق کا مقصد اور انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا مقصد سوائے بندگی کے اور کوئی نہیں. ساری مخلوقات اللہ کی بندگی کر رہی ہیں. الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه. دنیا کائنات کی ہر چیز اللہ کی بندگی کر رہی ہے. سب کو معلوم ہے اللہ کی نماز کیسے پڑھنی ہے, کیا کرنا ہے. ساری مخلوقات بندگی کر رہی ہیں, جن اور انسان. ان کو چونکہ اختیار مل گیا انحراف کا اس بندگی سے, اس لیے ان کو حکم ہوا کہ اختیار کے باوجود تمہاری کامیابی ہے اسی بات میں کہ تم اللہ کی بندگی کرو. اب اللہ کی بندگی اگر انسان اور جن کرنا چاہیں تو ان کو اطاعت بھی اللہ کی کرنی پڑے گی اور اتباع بھی اللہ کی کرنی پڑے گی. ناظرین کرام, میں نے عرض کیا کہ اتباع نقش قدم پہ چلنے کا نام ہے اور اطاعت تعمیل حکم کا نام ہے. اب اللہ کی اطاعت تو ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ حکم دے, ہم اس کو حکم کو مانتے چلے جائیں. اتباع تو اللہ کی ہو ہی نہیں سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ اتباع تو نقش قدم پہ چلنے کا نام ہے, فالو کرنے کا نام ہے. تو نہ اللہ کی ذات ہمارے سامنے وہ تو نظر نہیں آتا, نہ اس کی ذات کا کوئی قدم, نہ اس کے قدم کا کوئی نقش ہمارے سامنے, ہم اس کو فالو کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مخلوقات اللہ کی بندگی کرنا چاہیں جس میں نبوت اور بعثت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا کوئی ذکر نہ ہو اور وہ اس کا کوئی دخل نہ ہو, تو ساری مخلوقات اگر اللہ کی بندگی کا حق ادا کرنا چاہیں تو زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا نصف حق بندگی ادا کر سکتے ہیں. یعنی یہ زیادہ سے زیادہ اطاعت ہی پوری کر سکتے ہیں. اتباع تو ہو ہی نہیں سکتی اللہ تعالیٰ کی. تو اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نہ ہوتی تو اللہ کا حق بندگی ادا نہ ہو پاتا, اور اگر ادا ہوتا بھی تو زیادہ سے زیادہ نصف حق بندگی ادا ہوتا. مخلوقات کی, انسان اور جن کی تخلیق کا مقصد ہی پورا نہ ہوتا جو اللہ کی بندگی ہے. اب ناظرین کرام, ہم یہ سمجھیں قرآن پاک کی آیت کو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. یہ ہے اللہ کا احسان کہ اللہ نے مومنین کے اندر ایک رسول مبعوث فرما دیا. کس لیے مبعوث فرمایا؟ تاکہ اللہ کا حق بندگی پورا ہو سکے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر مبعوث نہ کیے جاتے تو اللہ کا حق بندگی پورا ادا نہیں ہو سکتا تھا. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا ہے؟ کہ اللہ کا حق بندگی پورا ادا ہو سکے. اب فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ, کہ لوگو تم اپنے اللہ کی اتباع کر کے اپنے اللہ کے ساتھ محبت اور کامل عبودیت کا تعلق قائم کرنا چاہتے تھے, اور تمہیں یہ مسئلہ درپیش تھا کہ تم اللہ کا حق بندگی کامل طور پر ادا نہیں کر سکتے اور اتباع کا مسئلہ تھا. اب ان کنتم تحبون اللہ, اگر تمہیں واقعتاً اللہ کے ساتھ وہ لگاؤ اور محبت ہے, فتبعونی, تو میری یعنی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو, یحببکم اللہ, پھر اللہ کی طرف تمہیں محبت کی پینگیں بڑھانے کی ضرورت نہیں رہے گی, اللہ خود تم سے محبت کرنا شروع کر دیں گے. گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہو جائے گی, اللہ کا حق بندگی ادا ہو جائے گا. یہ تو بات تھی اتباع کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ جو اطاعت, جو اللہ کی اطاعت ہو سکتی ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, کہ لوگو اطاعت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کر لو. اس لیے کہ یہ میں نے مبعوث کیا ہے, یہ میرا مصطفیٰ ہے, یہ میرا مجتبیٰ ہے,
یہ میرا نازل کردہ، میرا بھیجا ہوا، میرا مبعوث کیا ہوا ہے، یہ میرا نمائندہ ہے، اتباع بھی اسی کی کر لو اور اطاعت بھی اسی کی کر لو. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اور جب کوئی شخص رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا وہ ایسے ہی ہے جیسے اس نے اللہ کی اطاعت کی. یہ اللہ کا قرآن سمجھا رہا ہے ہمیں مقام نبوت اور رسالت. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت بھی انہی کی، اتباع بھی انہی کی. گویا جس شخص نے بھی اپنے اللہ کی کام عبدیت کا اظہار کرنا ہے، اب اس کو اتنا ہی کامل تعلق پیدا کرنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق پیدا ہوا اور اس طرح پیدا ہوا کہ اتباع بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی، اطاعت بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی، تو اللہ کا حق بندگی ادا ہوگا. یعنی اطاعت بھی نبی کی کرنی ہے، اتباع بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کرنی ہے. لیکن یہ ہرگز نہیں سمجھنا کہ میں بندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کر رہا ہوں، بندگی اللہ کی کر رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو عبدیت کا ایک بہترین نمونہ ہے. یہ اتھارٹی ناظرین کرام اللہ نے دی کیوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ اس لیے اتھارٹی دی کہ فرمایا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، کہ یہ اتنا بڑا اختیار، اتنا بڑا منصب، اتنا بڑا مقام اللہ نے اس لیے عطا فرمایا ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے بولتے ہی نہیں. ان کو اللہ کا حکم ہوتا ہے بولو تب بولتے ہیں، یہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے، اللہ کے کامل عبد ہیں. اللہ کی عبدیت میں یوں انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں کہ یہ زبان نہیں کھولتے جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم نہ ہو. اور لوگ کہتے تھے نا کہ قرآن اپنی طرف سے بنا لیتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، اور مشرکین مکہ اور دیگر کفار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگاتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ سورة الحاقہ، مایا کہ اگر کوئی بات یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے بنا لیں، وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ، کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایک بات بھی اپنی طرف سے بنائیں تو ہم اس کا دایاں ہاتھ پکڑ کے اس کی گردن اڑا دیں اور تم میں سے کوئی ان کو بچانے والا بھی نہ ہو. اللہ اکبر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی بات اپنی طرف سے نہیں بنائی. یہ ہے اتھارٹی کی وجہ، یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. اب ناظرین کرام، جب یہ مقام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، تو اب کسی نے اگر اللہ کا کامل عبد بننا ہے تو اس نے کیسے بننا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے کو سامنے رکھ کے، آپ کے حکم کی تعمیل کر کے، آپ کی اتباع کر کے، آپ کی اطاعت کر کے. یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. اگر اس طرح سے اگر نہ سمجھا جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام یعنی کیا ہے، کامل عبدیت کا مقام. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہی فرمایا تھا نا، متفق علیہ روایت ہے، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری ساری رات عبادت کرتے تھے، پاؤں میں ورم آ جاتا تھا، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں، آپ کے تو اللہ نے اگلے پچھلے گناہ معاف کر رکھے ہیں. فرماتے ہیں افلا اکون عبدن شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے نہ دکھاؤں؟ گویا میں نے اگر لوگوں کو اس طرح بندگی کر کے نہ دکھائی تو لوگوں کو کون بتائے گا کہ اللہ کی عبدیت کا اصل تقاضا کیا ہے؟ تو سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلاً، یعنی جو سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے معراج کے واقعے کا ذکر کیا تو وہاں یہ فرمایا کہ یہ کامل عبد ہے ہمارا، اس لیے ہم اس کو وہاں لے گئے ہیں جہاں کسی کو نہیں لے کے گئے. وہ اقبال کہتے ہیں جوہر قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں، ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نئی دیتے ہیں. جو شخص اللہ کا کامل عبد بن جائے، اللہ تعالیٰ اس کو وہ کامل مقام عطا فرماتے ہیں جو کسی اور کو عطا نہیں ہوا. جنت میں بھی اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مقام محمود الگ مقام رکھا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مقام کا تقاضا یہ ہے کہ اطاعت و اتباع نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ختم نبوت کا مطلب یہ ہے وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، جتنے بھی رسول آتے تھے اطاعت و اتباع ان کا حق تھا. اب ختم نبوت کا مطلب یہ ہوگا کہ قیامت تک کوئی ایسی ہستی نہیں آئے گی جس کا کہا ہوا قانون ہو، جس کی اطاعت و اتباع کی جا سکے. یہ صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے،
یہی مقام نبوت و رسالت ہے، یہی مقام ختم الرسل ہے، اور اسی کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا ہے. اگر اس طرح زندگی گزاریں گے تو یہ اظہار ہوگا اس بات کا کہ ہمارا ایمان بالرسل کامل ہے. اللہ تعالی ہمیں ایسا ہی ایمان اور ایسا ہی طرز عمل عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اللہ یا ربی یا اللہ، اللہ یا